Topic of the discussion is business analytics in finance. जैसा कि हमें पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन या बिजनेस की कहीं पे भी ऑर्गेनाइजेशन में रन हो रहा होता है तो उसके 4 मेन पिलर्स हैं. इसमें ह्यूमन रिसोर्सेज भी हैं, इसमें मार्केटिंग भी है, इसमें सप्लाई चेन एंड ऑपरेशंस भी हैं और इसमें फाइनेंस भी है. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द फाइनेंस. ब्रीफली अगर हम फाइनेंस को डिफ़ाइन करना चाहें कि फाइनेंस का डिपार्टमेंट या फाइनेंस का पिलर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क्या चीज़ें कर रहा होता है, तो किसी भी बिजनेस को रन करने के लिए पैसा चाहिए, मनी चाहिए. कैसे आएगी वो मनी? उस ऑर्गेनाइजेशन में, उस बिजनेस में कैसे डिस्पर्स होगी, कैसे इस्तेमाल होगी, कितनी मनी चाहिए, किस हिसाब से, किन डिपार्टमेंट्स में ज़्यादा फ्लो चाहिए मनी का, किन डिपार्टमेंट में मनी का कम फ्लो चाहिए. दीज आर ऑल द डिस्कशंस, दीज आर ऑल द डिसीजन दैट वी यूजुअली डू इन द फाइनेंस. अब हम डिस्कस करते हैं कि ये बिजनेस एनालिटिक्स फाइनेंस के लिए किस हद तक हेल्पफुल हो सकता है या किस तरीके से हेल्प कर सकता है. जब हम फाइनेंस को देखते हैं, अभी थोड़ी देर पहले डिस्कशन कर रहे थे कि इसमें प्राइमरीली हम डिस्कस कर रहे हैं मनी फ्लो को, कैश फ्लो को. उसी कैश फ्लो का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है बजटिंग, बजट बनाना. बजट को अगर डिफाइन किया जाए तो बजट इज प्राइमरीली द फोरकास्ट ऑफ द नेक्स्ट ईयर्स एक्सपेंडिचर्स. कि अगले साल में हम कैसे कैसे अपनी रकम को खर्च करेंगे. अच्छा, अगर वैसे देखा जाए तो ये बड़ी आम सी बात लगती है, हम अपने अंदाज़े लगा सकते हैं, लेकिन जब एक चीज़ अंदाज़े के बेस पे की जाएगी तो जाहिर है वो ठीक हो भी सकती है और ठीक नहीं भी हो सकती है और इसके गलत होने के चांसेस ज़्यादा होंगे. अगर हम इसको बेस करेंगे डेटे के ऊपर, प्रीवियस ईयर के एक्सपीरियंस के ऊपर, कि किस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में मनी फ्लो ज़्यादा हो चुका है, ज़्यादा होना चाहिए, फिर हमारा जो एक्सपेंडिचर का एस्टिमेट है वो बेहतर होगा. बिजनेस एनालिटिक्स जिस तरह हम बाय डेफिनेशन देख रहे हैं, ये बेस ही प्रीवियस डेटे के ऊपर करता है. इस वजह से हमारे पास ऑलरेडी ये इंफॉर्मेशन मौजूद हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी क्या है, हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के अगले गोल्स क्या हैं, और फिर उन गोल्स के रेफरेंस से हमने प्रीवियस ईयर्स में तैयारी क्या की है, हमारे ट्रेंड्स क्या हैं, हम किस हिसाब से एक्सपेंडिचर खर्च कर रहे हैं. उसी को यूज़ करते हुए फिर हम अगले साल की बजटिंग कर लेते हैं. तो इस तरीके से हम एनालिटिक्स को हम अगले साल के बजट बनाने में इस्तेमाल करते हैं. आजकल मार्केट में बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं जो हमें बजट बनाने में बहुत हेल्प करते हैं. प्रीवियस ईयर का डेटा ऑटोमेटिकली मशीन में, कंप्यूटर में मौजूद है. उसी डेटे को यूज़ करते हुए हम जब सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हैं तो हमें अगले साल का कंप्लीट बजट हमारे सामने आ जाता है. यानी हमें बहुत कम मेहनत करनी पड़ती है कि जब हम अगले साल का बजट बनाएंगे. इसी तरीके से जब मनी किसी ऑर्गेनाइजेशन में मौजूद है तो किस हिसाब से खर्च हो रही है, इसको हम फाइनेंस की ज़ुबान में अकाउंटिंग कहते हैं, बुक कीपिंग. यानी हम ये देखते हैं कि हमारे किस डिपार्टमेंट में या किस आइटम पे या किस प्रोडक्ट में मनी फ्लो, कैश फ्लो किस तरीके से आ रहा है. इस अकाउंटिंग को डील करने के लिए भी हमारे पास बहुत सारे सॉफ्टवेयर मौजूद हैं. पीचट्री एक बहुत पॉपुलर कॉमन सॉफ्टवेयर है, शायद आपने भी किसी हवाले से इसका जिक्र सुना हो. बुक्स एक और सॉफ्टवेयर है जिसमें हम यूज़ करते हैं बुक्स को अपनी कैश फ्लो को डील करने में, देखने के लिए. एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, आपको शायद इन्फॉर्मेशन में होगा कि हमारे यहाँ जो बैंक्स काम करते हैं, हर साल बैंक्स अपनी लेजर्स को क्लोज़ करता है. आम तौर के ऊपर ये काम साल में 2 मरतबा होता है. जुलाई के महीने में होता है और दिसंबर के महीने में होता है. खैर ये महीने जो हैं वो चेंज भी हो सकते हैं. तो ये पहले
جب یہ انالیٹکس نہیں تھا، سافٹ ویئر موجود نہیں تھے، تو یوزلی دس ایکٹیویٹی ٹیکس 3 to 4 days. بینکس کے لوگ جو ہیں وہ راتوں کو بیٹھتے تھے وہاں پہ تاکہ اپنے بکس کو کنفرم کر سکیں. لیکن آج جب یہ سارا کچھ کمپیوٹر کے اوپر اویلیبل ہے، سارا ڈیٹا کمپیوٹر کے اوپر اویلیبل ہے، تو بہت آسانی کے ساتھ یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ ایک بٹن دبانے کی دیر ہے کہ وہ سارا حساب کتاب ان کا کلیئر ہو جاتا ہے. ہم اس کو بہت تفصیل کے ساتھ بھی اپنے کورس میں ڈسکس کریں گے، لیکن اس وقت میں صرف آپ کو ایک اوور ویو دے رہا ہوں کہ کس طریقے سے انالیٹکس استعمال ہوتا ہے فائنانس میں. سملرلی ہمارے پاس ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے فائنانس کا جس کو ہم عام طور کے اوپر کیش فلو کہتے ہیں. ڈیلی روٹین کے ہمارے جو ڈفرینٹ ایکسپینڈیچرز ہو رہے ہوتے ہیں، جس طرح مختلف ہمیں ویلیوز منی مختلف ڈپارٹمنٹ کے لیے چاہتے ہوتے ہیں، وہ کیسے پتہ چلتا ہے. میں یہاں پہ پھر وہی بات کہوں گا کہ بہت سارے سافٹ ویئر اویلیبل ہیں جو کہ ہمیں اس کام کو کرنے میں بہت ہیلپ کرتے ہیں. جب ہم سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں تو ہمارے پاس اکاؤنٹیبلٹی اسی وقت کلیئر ہو جاتی ہے. ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کیا اس پرٹیکولر ڈپارٹمنٹ میں اتنے پیسے کی ضرورت تھی، کہیں ہم نے کوئی زیادہ پیسے تو نہیں لگا دیے، کہیں ضرورت سے کم پیسے تو نہیں لگے. کیونکہ یہ تو آپ سب کو پتہ ہے کہ اگر ہم ضرورت سے زیادہ پیسے لگائیں گے تو ہمارا اپنا نقصان ہوگا، اور اگر ہم ضرورت سے کم پیسے لگائیں گے تو ظاہر ہے وہ چیز مکمل ہو نہیں پائے گی. سو اس طریقے سے ان سافٹ ویئر کی مدد سے اور ہم یہ اپنے فائنانس کے کام کو آسان کرتے ہیں. اور سافٹ ویئر کی مدد سے یہ کام آسان کیسے ہوتا ہے؟ سافٹ ویئر میں بیسیکلی جو بھی ہم ایکٹیویٹیز کر رہے ہوتے ہیں اس کا ڈیٹا سیو ہو رہا ہوتا ہے، اور جب فردر ہم اس کو کوئی ایکٹیویٹی کرنے کو کہتے ہیں تو وہ اسی پریویس ڈیٹے کو یوز کرتا ہے. پھر اس پریویس ڈیٹے کی مدد سے کوئی ماڈل بناتے ہیں، اور ماڈل کو ٹیسٹ کرنے کے بعد پھر ہم اس کا فائنل سولوشن کی طرف جاتے ہیں. جب ہم کسی بینک میں لون کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو بینک ہمیں آنسر کرتا ہے کہ یا تو آپ کو لون دیا جا سکتا ہے یا آپ کو لون نہیں دیا جا سکتا. تو بینک کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ اس کسٹمر کو لون دینا چاہیے یا اس کسٹمر کو لون نہیں دینا چاہیے؟ جی، یہاں پہ بھی انالیٹکس ہماری ہیلپ کرتا ہے. عام طور کے اوپر جو بینکس میں ٹولز یوز ہوتے ہیں اس میں ایک فنکشن باسل فنکشن بہت پاپولر ہے، اور بھی ہمارے پاس ٹول موجود ہیں، لیکن عام طور کے اوپر پاکستان میں بینک باسل فنکشن کو یوز کرتے ہیں، باسل کے ٹول کو یوز کرتے ہیں اس چیز کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے کہ ایک کسٹمر کتنا ریلائبل ہے، کیا اس کو لون دینا چاہیے، کیا اس کو لون نہیں دینا چاہیے. اس کسٹمر کے مختلف فیچرز لائک اس کی انکم کتنی ہے، اس کے انکم کے سورسز کیا ہیں، اس کے ڈپینڈنسیز کتنی ہیں، اس کے ایکسپینڈیچر عام طور کے اوپر کتنے ہو رہے ہوتے ہیں، کیا اس نے کوئی پہلے سے ڈیفالٹ تو نہیں کیا ہوا، اس کی کریڈٹ ہسٹری کیا ہے. یہ چند ایک فیچر میں نے آپ کے سامنے شو کیے ہیں. ویسے جب باسل فنکشن یوز ہوتا ہے تو اس میں صرف یہ چند ایک فنکشن نہیں بلکہ بہت سارے فنکشن، اور کسی جگہ پہ میں نے پڑھا تھا تقریباً کوئی 60 کے قریب فنکشنز ہیں جو فیچرز ہیں جو یہ باسل فنکشن یوز کر رہا ہوتا ہے ایک کسٹمر کو اسیس کرنے کے لیے. اس طریقے سے ہم بینکس میں لون دینا چاہیے یا جو لون مینجمنٹ ہے اس کو ڈیل کیا جاتا ہے. جب ہم فائنانس میں انالیٹکس کی بات کرتے ہیں تو یوزلی جو ٹول یوز کیے جاتے ہیں اس میں ایکسل بھی موجود ہے. ایکسل کا ایک بڑا خوبصورت فیچر ہے، ہم آگے چل کے اس کا ذکر بھی کریں گے، اس کو سالور کہتے ہیں. تو فائنانس میں جب ہم ڈیل کرتے ہیں انالیٹکس کو تو ایکسل کے ساتھ ساتھ یہ ٹول سالور یہ یوز ہوتا ہے. پھر سملرلی ہم پاور بی آئی، ہم ٹیبلیو، پھر پروگرامنگ کے لیے پائتھن، پرائمریلی پائتھن یوز ہوتی ہے. یہ کچھ سافٹ ویئر ایسے ہیں، ایس کیو ایل ہے، یہ سافٹ ویئر ایسے ہیں جو عام طور کے اوپر ہم فائنانس میں جب انالیٹکس کو ڈیل کرتے ہیں تو ہم یوز کرتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی.